السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمده ونصلی علی رسوله الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایہا الذین آمنوا لا تتبعوا خطوات الشیطان وقال اللہ عز وجل يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون ناظرين الكرام آج ہم آپ کی خدمت میں آپ کی پسندیدہ سیریز سماج کا سدھار کیسے اس کی آخری نشست لے کر حاضر ہوئے ہیں. آج کی اس نشست کا موضوع ہے شیطان کے ہتھکنڈے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تتبعوا خطوات الشیطان. اے ایمان والو تم شیطان کے پیروکار نہ بنو, تم شیطان کی پیروی نہ کرو. انہ لکم عدو مبین, کیونکہ وہ تمہارا کھلم کھلا دشمن. ایک اور جگہ پر اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون. اے ایمان والو یہ شراب, یہ جوا, یہ فال, جس طرح کی بھی بری عادتیں ہیں, یہ سب کے سب رجس ہیں اور شیطان چاہتا ہے. انما یرید الشیطان ان یوقع بینکم العداوہ, شیطان چاہتا ہے کہ شراب کے ذریعے, جوئے کے ذریعے, ان تمام برائیوں کے ذریعے تمہارے درمیان عداوت پیدا کرے, تمہارے درمیان بے شمار عقیدے کی خرابیوں کو, اخلاقی خرابیوں کو پیدا کرنا چاہتا ہے اور وہ مسلسل تمہارے پیچھے لگا ہوا ہے. اسی لیے تمہیں ہر موقع پر مڑ کر دیکھنا ہوگا کہ کہیں ہمارے پیچھے شیطان تو نہیں لگا ہے, کہیں ہمارے اس عمل کے پیچھے, کہیں ہمارے اس فکر کے پیچھے شیطان تو نہیں لگا ہوا ہے. ناظرین کرام یاد رکھیے, شیطان ہر موڑ پر تمہارا سامنا کرے گا. وہ ہر موقع پر چاہے گا کہ تمہیں برباد کر کے ہی چھوڑیں گے, اور کئی اس کے ارادے ہیں. وہ چاہتا ہے کہ میں اپنے ارادوں میں پورا اتر کر رہوں گا اور میں اپنی پوری کوشش کر کے رہوں گا, اور کئی موقعوں پر شیطان کامیاب بھی ہوا ہے. ناظرین کرام شیطان کیا چاہتا ہے, شیطان کے ہتھکنڈے کون سے ہیں, بہت ساری باتیں آپ کی خدمت میں انشاءاللہ العزیز کم وقت میں پیش ہوں گی. اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا ایوں کیا بینکم العداوہ, شیطان چاہتا ہے کہ تمہارے درمیان عداوت پیدا ہو. اس کے لیے وہ سہارا لے گا شراب کا, شراب کے ذریعے تمہارے درمیان عداوت پیدا کرے گا, تمہارے درمیان جھگڑے پیدا کرے گا, تمہارے درمیان خون خرابہ وہ کرائے گا, بھائیوں کو آپس میں لڑائے گا, دوست و احباب کو آپس میں لڑائے گا, رشتہ داروں کو آپس میں لڑائے گا, جماعت اور جمعیت کو آپس میں لڑائے گا, ایک مذہب سے دوسرے مذہب والوں کو لڑائے گا, ایک مسلک سے دوسرے مسلک والوں کو لڑائے گا. لہذا ہر موقع پر تمہیں شیطان کے ہتھکنڈوں سے آگاہ رہنا ہوگا, ورنہ یہ شیطان اسی لیے تمہارے پیچھے لگا ہوا ہے کہ وہ تمہیں بھی جہنم میں لے کر کے داخل ہو. شیطان یہی چاہتا ہے کہ تم اس جنت میں داخل نہ ہو جس جنت سے مجھے نکالا گیا ہے, تم اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں سے محروم کر دیے جائیں, کیونکہ مجھے بھی اللہ کی رحمتوں سے محروم کر دیا گیا ہے, اللہ کی لعنتیں تم پر نازل ہو. اسی لیے وہ چاہتا ہے کہ تم سے وہ کام کرائے, تم سے وہ برائیاں کرائے, تمہارے اندر وہ خرابیاں پیدا کرے جس کی وجہ سے آپ پر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنت نازل ہو, آپ پر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا غیظ و غضب نازل ہو, آپ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے رحمت سے دور ہوں, دور کر دیے جائیں. کیا تم چاہتے ہو کہ شیطان اپنے ارادے میں پورا ہو جائے؟ کیا تم چاہتے ہو شیطان اپنے کام کو پورا کرے؟ اگر نہیں تو اس کا تم مقابلہ کرنا جانو. انما یرید الشیطان ان یوقع بینکم العداوہ, شیطان چاہتا ہے کہ تمہارے درمیان عداوت پیدا کرے, والبغضاء تمہارے درمیان چاہتا ہے کہ بغض پیدا کرے, نفرتیں پیدا کرے, ایک دوسرے کے تعلق سے ایک دوسرے کے دل میں غصہ پیدا کرے. اور پھر کیا چاہتا ہے؟
وَيَصُدَّكُمْ عَنْ ذِكْرِ اللَّهِ، وہ چاہتا ہے کہ تم اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر سے دور ہو جائیں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ ذکر کرنے والے بندے کو پسند کرتا ہے، ذکر کرنے والے پر اللہ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے وہ بندہ قریب ہوتا ہے جو اللہ کا ذکر کرتا ہے۔ فَذْكُرُونِ أَذْكُرُكُمْ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد رکھوں گا۔ تو جو بندہ اللہ کا ذکر کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو اپنی حفاظت میں لے لیتا ہے، اپنی رحمتوں میں لے لیتا ہے۔ لیکن شیطان یہ نہیں چاہتا، جو میرے ساتھ ہوا ہے چاہتا ہے کہ یہ ابن آدم کے ساتھ بھی ہو۔ ناظرین کرام، شیطان کی دشمنی ہم سے نہیں، ہمارے باپ سے بھی ہے۔ شیطان صرف وہ ہمارا دشمن ہی نہیں بلکہ وہ ہمارے باپ کا بھی دشمن ہے۔ وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب فرشتوں سے کہا تھا تم سجدہ کرو آدم کے لیے، ساروں نے سجدہ کیا، شیطان نے انکار کیا۔ پوچھا گیا سجدہ کرنے سے تم انکار کیوں کرتے ہو؟ قَالَ أَنَا خَيْرٌ مِّنْ خَلَقْتَنِ مِن نَّارٍ وَخَلَقْتَهُ مِن طِينٍ، میں آدم سے بہتر ہوں، میں اس کے لیے سجدہ کروں، میری پیدائش میری تخلیق آگ سے ہوئی ہے اور اس کی تخلیق مٹی سے ہوئی ہے۔ شیطان لعین نے یہ نہ سمجھا یہ اللہ کا حکم ہے، تمام فرشتوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کی فرما بداری کرتے ہوئے سب کے سب سجدے میں گر گئے، لیکن شیطان نے انکار کیا اور کہا کہ میں اسے سجدہ نہیں کر سکتا چونکہ یہ مٹی سے بنایا گیا ہے۔ تو ناظرین اکرام، شیطان ہمارے باپ کا دشمن ہے، شیطان انبیاء علیہ السلام کا دشمن ہے، شیطان رسولوں کا دشمن ہے، شیطان حضرات صحابہ اکرام کا دشمن ہے، شیطان اللہ کے دوستوں کا دشمن ہے، تو وہ ایک نیک بندے کا بھی دشمن ہے۔ وہ ہرگز نہیں چاہتا کہ تم اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرو اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے قریبی بندے بن جاؤ، وہ چاہتا کہ ذکر نہ کریں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے تم دور کر دیے جائیں، محروم کر دیے جائیں۔ ناظرین کرام، شیطان یہ بھی چاہتا ہے، الشیطان یعیدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء، شیطان چاہتا ہے کہ تمہارے درمیان فحش عام ہو، تم بےہودہ بنو، تم بد کلام بنو، تم بد عمل بنو، تمہاری سوچ گندی ہو جائے، تمہارے فکر گندی ہو جائے، تمہارا عقیدہ برباد ہو جائے، تمہارا عمل برباد ہو جائے۔ جب جب آپ اپنے پیسوں کو اچھے جگہ لگانا چاہتے ہو، جب جب آپ چاہتے ہو کہ ہمارا پیسہ اللہ کے گھر کے بننے میں لگے، ہمارا پیسہ مدارس کے آباد ہونے میں لگے، ہمارا پیسہ فقراء اور مساکین کی مدد میں لگے، لیکن شیطان یہ نہیں چاہتا۔ الشیطان یعیدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء، شیطان تمہیں فقیری سے ڈراتا ہے، شیطان تمہارے دل میں یہ بات پیدا کرتا ہے کہ اگر تم مساجد میں پیسہ لگاؤ گے، اگر تم مدارس میں پیسہ لگاؤ گے، اگر تم غریبوں کی مفلس لوگوں کی مدد کرنے میں اپنا پیسہ لگاؤ گے، فقیر بن جاؤ گے، کنگال بن جاؤ گے، لاچار اور مجبورہ بن جاؤ گے۔ یہی سوچ اور یہی فکر نے ہمیں اللہ کے راہ میں پیسے دینے سے روک لیا۔ ناظرین کرام، کیا آپ کے اندر یہ کمزوری نہیں ہے؟ کیا آپ کے اندر یہ خامی نہیں ہے؟ جب اعلانات ہوتے ہیں مساجد سے متعلق، جب اعلانات ہوتے ہیں مدارس سے متعلق، جب اعلانات ہوتے ہیں کسی غریب کی امداد سے متعلق، آپ کے کان پر جوں نہیں رینگتی، آپ پر کوئی اثر نہیں ہوتا۔ اگر آپ کے جیب میں آپ کا ہاتھ چلا بھی جاتا ہے تو سب سے چھوٹی نوٹ آپ باہر نکالتے ہو۔ یہ کیا ہے؟ یہ شیطان کے حکم کی تابے داری ہے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ پیسہ اگر میں دوں گا تو میری ضرورت پوری نہیں ہوگی، مجھے ان پیسوں سے فلاں ضرورت کو پوری کرنی ہے، مجھے ان پیسوں سے فلاں ضرورت کو پوری کرنی ہے، مجھے ان پیسوں سے فلاں کام کرنا ہے، فلاں چیز خریدنی ہے، فلاں چیز مجھے گھر لے جانا ہے، لہذا یہ 10 روپیے رہے، یہ 20 روپیے رہے، دے دیں گے مسجد کے لیے، دے دیں گے مدرسے کے لیے، دے دیں گے غریبوں کی مدد کے لیے۔ یہ کیا ہے ناظرین کرام؟ یہی شیطان کے حکم کی تابع داری ہے، الشیطان یعیدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء۔ لیکن آپ کو معلوم ہونا چاہیے، اللہ تبارک و تعالی بیان فرماتا ہے ما عندکم ینفد وما عند اللہ باق،
ناظرین اکرام، اللہ نے محبت بھرے انداز میں سمجھاتے ہوئے کہا، تمہارے پاس جو کچھ ہے وہ ختم ہونے والا ہے، یا تمہارے پاس جو بھی ہے وہ تمہارے بعد تمہاری اولاد کا ہونے والا ہے، لہذا تم اس طرح سے خرچ کر کے میرے پاس جو پیسہ جمع کر رہے ہو، مساجد میں تعاون کر کے، مدارس میں تعاون کر کے، غریبوں اور یتیموں کی مدد کر کے، جو تعاون تم ہمارے پاس جمع کر رہے ہو یہی باقی رہنے والا ہے، اور اسی چیز کا بدلہ، اسی چیز کا اجر میں تمہیں دینے والا۔ لیکن ہمیں یہ بات سمجھ میں نہیں آتی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے وَيَأْمُرُكُمْ بِالْفَحْشَا، شیطان اچھی جگہ تمہیں پیسہ خرچ کرنے نہیں دیتا، لیکن فحش کاموں میں تمہارا پیسہ خرچ کرواتا ہے، برے کاموں میں تم سے پیسہ خرچ کرواتا ہے، غلط کاموں میں تم سے پیسہ خرچ کرواتا ہے۔ کیا ہم فضول خرچی نہیں کرتے؟ جہاں پیسہ لگانا ہے وہاں پیسہ نہیں لگاتے، جہاں خرچ کرنا ہم وہاں پیسہ خرچ نہیں کرتے، جہاں خرچ کرنے کی ضرورت نہیں وہاں بے دریغ خرچ کرتے ہیں، دو ٹوک خرچ کرتے ہیں، وہاں کوئی روک تھام نہیں، وہاں ہم بالکل بھی نہیں سوچتے یہاں خرچ کرنے کی وجہ سے ہمارا پیسہ کم ہوگا یا ہمارا نقصان ہوگا، بالکل نہیں۔ لہذا ناظرین کرام، اگر آپ کی یہ سوچ ہے، آپ کی یہ فکر ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے معافی مانگو اور اپنے اندر سدھار لانے کی کوشش کرو۔ جب کبھی ایسے موقع آتے ہیں تو بے دریغ خرچ کرو، اللہ کے راہ میں جتنا چاہے خرچ کرو، یہ فضول خرچی نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا بہتر بدلہ دینے والا ہے۔ کیونکہ شیطان چاہتا ہے کہ تم یہاں نہ دو، اللہ چاہتا ہے کہ تم یہاں دو۔ کس کی مانو گے؟ اللہ کی مانو گے یا شیطان کی مانو گے؟ تم کس کے بندے ہو؟ اللہ کے بندے ہو۔ تم کس کی بنائی گئی جنت میں جانے والے ہو؟ اللہ کی بنائی گئی جنت میں جانے والے ہو۔ تم کس کے پیچھے حشر کے میدان میں جانے والے ہو؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے جانے والے ہو۔ یہ اسی وقت ممکن ہے ناظرین کرام جب کہ آپ اللہ اس کے رسول کے حکم کی فرما برداری کریں، شیطان کے تمام قسم کے ہتھکنڈوں کو آپ فیل کر دیں اور اسے خالی ہاتھ واپس لوٹائیں۔ آپ اپنے عمل کے ذریعے اس کا مقابلہ کرو، آپ اپنے ایمان کے ذریعے اس کا مقابلہ کرو، آپ اپنے تقوی کے ذریعے اس کا مقابلہ کرو، آپ اپنے انفاق کے ذریعے اس کا مقابلہ کرو۔ یہ وہ طاقت ہے جس کا مقابلہ شیطان ہرگز ہرگز نہیں کر سکتا۔ ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالی سمجھاتے ہوئے کہتا ہے انما یرید الشیطان ان یوقع بینکم العداوۃ والبغضاء فی الخمر والمیسر ویصدکم عن ذکر اللہ وعن الصلاۃ۔ نماز کا ذکر چھوٹ گیا، شیطان چاہتا ہے کہ تم نماز نہ پڑھو۔ جو بندہ نماز پڑھتا ہے یقیناً اس کی کامیابی لازمی ہے، لیکن شیطان کو یہ گوارا نہیں کہ ایک مومن، ایک مسلمان نمازوں کا پابند بنے اور اس کی نجات ہو۔ شیطان چاہتا ہے کہ تم نمازی نہ بنو، تم بے نمازی بن کر کے زندگی گزارو، بے نمازی بن کر کے ہی تم مرو، بے نمازی بن کر ہی تم جیو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زندگی بھر اپنی امت کو نماز کا حکم دیا۔ حج زندگی میں ایک مرتبہ فرض ہے، روزے سال میں ایک مرتبہ، ایک مہینہ فرض ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے نماز کو دن و رات میں پانچ مرتبہ فرض کیا ہے۔ اسی سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ نماز کی کتنی بڑی اہمیت۔ اس کے ذریعے ایک انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کے بہت قریب پہنچ جاتا ہے۔ نماز میں بندہ قیام کرتا ہے، نماز میں بندہ رکوع کرتا ہے، نماز میں بندہ سجدے کرتا ہے، نماز کی حالت میں بندہ اللہ کی بڑائی بیان کرتا ہے، اللہ کی حمد بیان کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے مدد طلب کرتا ہے۔ یہ وہ صفات ہیں، یہ وہ خوبیاں ہیں، یہ وہ اچھائیاں ہیں جو شیطان کو ہرگز دیکھی نہیں جاتی۔ شیطان دیکھیے نماز کو روکنے کا سلسلہ کہاں سے شروع کرتا ہے۔ آپ جیسے ہی نماز کے لیے نکلتے ہیں، راستے میں کسی دوست سے ملاقات کروا دیتا ہے، راستے میں کوئی فون آ گیا، بات آپ سے لمبی کروا دیتا ہے، آپ نکل پڑے، کوئی ضرورت آپ کو یاد دلا دیتا ہے تاکہ آپ نماز سے غافل رہیں، نماز سے دور رہیں۔ جب آپ مسجد میں آتے ہیں، اس کا مقابلہ کر کے وضو کرتے ہیں، نماز کی حالت میں کھڑے ہوتے ہیں، تو آپ کی نماز میں فساد پھیلانا شروع کرتا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ آپ کی نماز تو کم سے کم خراب ہو اور ثواب سے خالی ہو اور اس نماز کا اسے کوئی فائدہ حاصل نہ ہو۔ لیکن ناظرین کرام، آپ کو شیطان کے ہتھکنڈوں کو پہچاننا ہوگا،
شیطان کے حربوں کو پہچاننا ہوگا، آپ کا سب سے بڑا دشمن شیطان ہے۔ آپ کے زندگی سے مال چلا جائے، آپ کا گھر لٹ جائے، آپ کی جائیداد تباہ ہو جائے، آپ کی کھیتی جل جائے، ناظرین کرام اس پر ہمیں اتنا افسوس نہیں ہونا چاہیے جتنا کہ ہمارے ایمان کے برباد ہونے پر، ہمارے ایمان کے، ہمارے حسنات کے لٹ جانے پر ہونا چاہیے۔ شیطان چاہتا ہے، شیطان سب سے بڑا لٹیرا ہے۔ شیطان ہم سے ہمارا مال نہیں لوٹتا، شیطان ہمارا مال تباہ نہیں کرتا، لیکن شیطان ہمارے دین کو خراب کرنے کی کوشش کرتا ہے، شیطان ہمارے نماز کو خراب کرنے کی کوشش کرتا ہے، شیطان ہمیں اللہ سے دور کرنے کی کوشش کرتا ہے، شیطان ہمیں ایسے کام کرواتا ہے جن کاموں کے کرنے کی وجہ سے اللہ کی لعنتیں ہم پر نازل ہو۔ ناظرین کرام، کیا اس کے باوجود بھی آپ شیطان کے پیروکار بنو گے؟ کیا اس کے باوجود بھی آپ شیطان کے پیچھے چلو گے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو بات کہی اس سے اور آسان بات کیا ہو سکتی ہے؟ اللہ نے کہا انہ لکم عدوکم مبین، وہ تمہارا کلم کلا دشمن ہے۔ کیا آپ دشمن کو اپنا دوست بنانا چاہتے ہو؟ کیا دشمن کے ساتھ ہاتھ ملانا چاہتے ہو جو کبھی تمہارا دوست نہیں ہو سکتا؟ وہ ازلی دشمن ہے، مرتے دم تک تم سے وہ برابر مقابلہ کرتا رہے گا۔ ناظرین کرام، شیطان ہر راستے سے آتا ہے۔ اگر آپ توحید پرست ہیں، آپ باعمل ہیں، آپ کو خوش فہمی میں مبتلا کرتا ہے، آپ بہت خوش ہیں، آپ سوچتے ہوں گے میں توحید پرست ہوں، میں دیندار ہوں، میں اللہ اس کے رسول کا پیروکار ہوں، اس کی اتباع کرنے والا ہوں اور اس کی اطاعت کرنے والا ہوں۔ ٹھیک، آپ اس معاملے میں یقیناً پورے ہوں گے اور اس دعوے میں آپ سچے بھی ہوں گے۔ اس راستے سے شیطان تو آپ پر حملہ نہیں کر رہا ہے، لیکن آپ کے اندر اخلاقی خرابیاں پیدا کرے گا، آپ سے جھوٹ کہلوائے گا، آپ سے غیبت کروائے گا، آپ کو مجبور کرے گا کہ آپ غصے میں آئیں اور گالی دیں، آپ کے زندگی میں غرور اور تکبر کے بیج بونے کی کوشش کرے گا۔ ایک راستے پر آپ شیطان کو تو پچھاڑ دو گے، توحید کے راستے سے پچھاڑ دو گی، اتباع اور اطاعت کے راستے سے شیطان کو تم پچھاڑ سکتے ہو، لیکن ناظرین کرام وہیں پر آپ کو چاہیے آپ اپنے اخلاق کے ذریعے بھی شیطان کا مقابلہ کریں، اور انشاءاللہ اگر آپ اس کا مقابلہ کرنا چاہیں گے اللہ آپ کی مدد کرے گا۔ جب اللہ آپ کی مدد کرنے کو تیار ہو جائے، ہرگز شیطان تمہارا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ اور یہ صفت ہے مخلص لوگوں کی، اور جو بندہ مخلص ہوتا ہے، جو بندہ متقی ہوتا ہے، جو بندہ پرہیزگار ہوتا ہے، شیطان نے خود کہا تھا الا عبادك منهم المخلصين، اے اللہ میں تیرے بندوں کو گمراہ کر کے رہوں گا، تیرے بندوں کو میں راہ راست سے بھٹکا کر رہوں گا، الا عبادك اللہ منهم المخلصين، لیکن تیرے بندوں میں سے وہ بندے جو مخلص ہیں، جن کا عمل محض تیری خوشی کے لیے، تیری رضا کے لیے، جنت کو پانے کے لیے ہے، میں ان کو نقصان نہیں پہنچا سکتا، میں ان کے ایمان کو برباد نہیں کر سکتا، میں ان کے اخلاق کے اندر خرابیاں نہیں لا سکتا، میں ان کا مقابلہ کر ہی نہیں سکتا، کیونکہ ان کے پاس اخلاص جیسا وہ ہتھیار ہے جس ہتھیار کے سامنے ٹھہرنے کے میرے اندر جرت نہیں ہے۔ ناظرین کرام، شیطان کے ہتھکنڈوں میں سے ایک ہتھکنڈا یہ بھی ہے کہ تم سے وہ فضول خرچی کرواتا ہے، بیوی کے دل میں بات پیدا کرتا ہے، بیوی میٹھے انداز میں تمہارے سامنے حاضر ہوتی ہے اور کہتی ہے کہ میری فلاں ضرورت ہے، میری فلاں ضرورت ہے، میری فلاں ضرورت ہے، اور آپ بیوی کے محبت میں پیسہ بہانے لگتے ہو۔ یہ نہیں کہ آپ اپنی بیوی کے لیے اچھے نہ بنیں، یہ نہیں کہ آپ اپنی بیوی کی ضروریات پورے نہ کریں، یقیناً آپ اپنی بیوی کی ضروریات کو پورا کریں، جس کے ذریعے وہ خوش ہوگی اور یہ تمہارے اور اس کے درمیان محبت کا ایک ذریعہ بن جائے گا۔ لیکن اس کا مطلب یہ بھی نہیں کہ وہ جو بھی مانگے آپ اس کو پورا کریں، وہ جتنا مانگے آپ اس کو پورا دیں، کیونکہ شیطان چاہتا ہے کہ وہ تمہارے بیوی کی محبت میں تمہیں مبتلا کرے اور اس محبت کو مبالغے کی شکل میں تمہارے سامنے پیش کر کے تمہارے اخلاق میں فساد اور بگاڑ لانے کی کوشش کرتا ہے۔ یہاں بھی اگر آپ اس کو پچھاڑ دیتے ہو بچوں کی محبت میں یا بچوں کی صورت میں آ کر تمہارے ایمان کو برباد کرنے کی کوشش کرتا ہے۔
ناظرین کرام، کوئی ایسا راستہ نہیں چھوڑتا جس راستے سے شیطان تمہارا مقابلہ آسانی سے کر سکے، اس راستے کو وہ ضرور اختیار کرتا ہے۔ ناظرین کرام، شیطان کے ہتھکنڈوں میں ایک ہتھکنڈا، شیطان کے حربوں میں ایک حربہ، شیطان کے ہتھیار میں ایک ہتھیار یہ ہے کہ وہ عورتوں کا استعمال کرتا ہے، وہ خوبصورت لڑکیوں کا استعمال کرتا ہے، اور چاہتا ہے کہ یہ توحید پرست انسان، یہ توحید پرست مسلمان کتاب و سنت پر عمل کرنے کا جو دعویٰ کرتا ہے، ٹھیک اس معاملے میں مضبوط تو ضرور ہے، کیا یہ اس عورت کے جال میں پھنسے گا یا نہیں پھنسے گا؟ میں دیکھنا چاہتا ہوں کیا یہ اس عورت کے حسن و جمال کا مقابلہ کرے گا یا نہیں کرے گا۔ بہت ہی کم ایسے لوگ ہیں جو عورت کے حسن و جمال کے سامنے ایمان کی تلوار سے اس کا مقابلہ کرتے ہوئے، اعراض کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ طلب کرتے ہیں۔ بہت کم لوگ ہیں جو شیطان کے بعد عورت کے جال سے یا عورت کے فتنے سے محفوظ رہنے والے ہیں۔ ناظرین کرام، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، ما ترکت بعدی فتنتن اضر علی الرجال من النساء، میں نے میرے بعد مردوں کے لیے اگر کوئی بڑا فتنہ چھوڑا ہے تو وہ ہے عورتیں۔ اسی لیے دور اندیش لوگوں نے کہا تھا کہ ایک انسان کا شیطان اور عورت کے وار سے بچنا بہت زیادہ مشکل۔ اچھا اچھوں کو آپ نے دیکھا ہوگا، ناظرین کرام، اچھے اچھوں کو آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ عورت کے خوبصورتی کو دیکھ کر پھسل جاتے ہیں، لڑکیوں کی خوبصورتی کو دیکھ کر پھسل جاتے ہیں، اور شیطان ان عورتوں کا استعمال کر کے تم سے تمہارا ایمان چھین لیتا ہے، تم سے تمہارا دین چھین لیتا ہے، تمہارے اخلاق میں فساد پیدا کرتا ہے، تمہاری سوچ میں بگاڑ پیدا کرتا ہے، اور پھر آگے بڑھ کر کے وہ تمہاری عبادتیں بھی ختم کر دیتا ہے۔ تم جہاں نمازوں کے پابند تھے، وہیں نمازوں میں اس عورت کے خیالات لاتا ہے، اس کے حسن و جمال کے چرچے، اس کی میٹھی آواز آپ کو کان میں سنائی دیتی ہے، اور آپ کی نماز اس طرح سے وہ ضائع و برباد کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ تو لہذا ناظرین کرام، شیطان کے ہتھکنڈے، یہ بہت بڑا موضوع ہے، اس تعلق سے اور بھی بہت سارے باتیں پیش کی جا سکتی ہیں، لیکن وقت بہت کم ہے۔ آج کی اس نشست کے یہ آخری کلمات ہیں، تھوڑے سے وقت میں پوری باتیں آپ کے سامنے پیش نہیں کی جا سکتی، لیکن جتنے بھی باتیں ہم نے پیش کی ہے، یہ اللہ کی توفیق سے ہم نے آپ کی خدمت میں یہ ساری باتیں پیش کی ہیں۔ میں اس موقع پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر گزار ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اس نے ہمیں آپ کی خدمت کا موقع دیا، اس نے ہمیں اس چیز کا ذریعہ بنا کر آپ تک دین کی باتیں پہنچانے کا موقع اللہ تبارک و تعالیٰ نے نصیب فرمایا۔ ناظرین کرام، ہم آپ کے بھی شکر گزار ہیں، آپ نے ایک لمبا سفر ہمارے ساتھ طے کیا، آپ ہماری باتیں مسلسل سنتے رہے، آپ مسلسل ہماری گفتگو کو سماعت کرتے رہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ یقیناً ہمارے باتوں سے آپ کو ضرور فائدہ ہوا ہوگا۔ اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ، جو بھی باتیں ہم نے پیش کی ہیں، ان باتوں پر مجھے اور ہمارے ان تمام ناظرین کو جن تک ہماری یہ دعوت پہنچی ہے، جن تک ہماری یہ آواز پہنچی ہے، اے اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق سے فرما۔ اے اللہ، ہم اس موقع پر یہ بھی دعا کرتے ہیں کہ اس طرح کی جو خدمات ہو رہی ہیں آئی پلس کے جانب سے، اور اس میں جو عملہ لگا ہوا ہے، ان تمام کے حق میں بھی ہم دعائیں کرتے ہیں کہ اے اللہ تبارک و تعالی ان کی خدمات کو، ان کے محنتوں کو تو قبول فرما، اور ان کی محنتوں کا بدلہ دنیا و آخرت میں اے اللہ تو انہیں نصیب فرما۔ اے اللہ تبارک و تعالی ان کے مرنے کے بعد بھی اس کا ثواب تو انہیں نصیب فرما۔ ناظرین کرام، اخیر میں ہم شکریہ کے ساتھ آپ سے رخصت ہوتے ہیں، اجازت دیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔